اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیلا دوستو ٹھیک ہو؟ والو خیریت ہے. اچھا دوستو ساری اج تیاری ہو گئی ہے ختم پاک نہیں تے اس نے واسطے لنگر انتظام کر رہے ہیں تے لنگر ماشاءاللہ ہن ساڈا جڑا ہے وہ نزدیک لگی ہے تیار ہو رہا ہے تے تواڈے کی تھوڑا وکھانے ہاں. ساڈے کول ایک ویلی ہے اس ویلی وچ دیکھ لو کتنے درخت لگے ہیں. اے دیکھ رہے ہو کتنی سر سبز ہے. لیکن اج اس نے وچ جڑا ہے وہ دوست وغیرہ بھائی جتنے سارے وہ مل جل کے دیگاں چیزاں تیار کر رہے ہیں. اس نے دیگاں بچے جناب دو میٹھے چاول نو تے بتایا تین جڑیاں نے وہ بریانی نہیں آنا. ٹھیک ہے تے او میرے نال میں تواڈے کی دکھانا. ماشاء اللہ ویلی بڑی زبردست ہے تے لکڑی بڑی سکی ہیں تے میں ہوں تھوڑی دکھانا چاول شاول بھی اس پیچھے جے کس طرح بنانے جے کو سامان. دوستو اے جڑے ہیں کچھ سامان ہے پی ہے ٹماٹر وغیرہ اس نے کٹائی ہوئی ہے تے نال ہے کشمش گری میوہ نال مربے تے او ترے رنگ نو یہ میٹھے چاولوں کا مٹیریل تیار ہوئے تے ہن انشاءاللہ جڑا ہے وہ بھی کلیئر ہو جاسی. جب سارا سامان تیار ہو گیا دیگاں تیار ہوئی ہیں پھر انشاءاللہ تواڈے ہی دکھانے ہاں تے میرے نال رہو بڑا مزہ ہو سی انشاءاللہ. ساڈا کوک جڑا ہے بہت اچھا ہے جڑا ہے دیگاں شیگاں بنانا ہے. ٹھیک ہے اگر اس کی تھوڑا بلانا چاہو تو بلا بھی سکنے ہو ایزی نال مل جانا ہے لیکن ٹائم پہلے لینا پینا انہوں کو اس تو پہلے نہیں اور نہیں جی ٹائم دیتے صبح 8 بجے نہ 12 بجے ہو سن ایک دھیان تو خود رکھنا ہے. ٹھیک ہے دوستو کیونکہ اگر یہ ٹائم دے نا صبح 8 نہ تو 12 تو پہلے کون ہونے اس طرح میرے نال ہی ہوا تو تھوڑے نال بھی نہیں لیکن کوک ڈاڈا رہے آخری گل ہے کوک ڈاڈا ہے ٹائم جڑا ہے اس نے جڑا نا یہ خود خیال رکھنا ہے.